बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सी बातें सामने वाज़ेह हो चुकी है और बहुत सी अभी पोशीदा हैं। हुकूमत बन चुकी है, काबीना भी बन गई है। मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई थी और वो चीज़ें वैसे हुई हैं। बाकी ख़बरें क्या हैं इस वक्त के माहौल में वो आपको बताऊँ कि क़िस्सा इमरान खान और जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात होगा। फिर इमरान खान की मुलाकातों पर लग गई पाबंदी, कारनामा है पंजाब हुकूमत का। अली अमीन गंडापुर ने चैलेंज कर दिया वफाक को और आंख मचोली हो गई शुरू। अब मामला ये हैं कि नैब, फेक न्यूज़ और निगरान हुकूमत का खात्मा। फवाद चौधरी और उनकी बेगम साहबा हिबा चौधरी कि यानी मौजूदगी में फवाद चौधरी की मौजूदगी में झड़प हुई। किससे हुई, कैसे हुई, ये मैं आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश क्या है, उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। जी नाज़रीन, पहली बात ये करते हैं कि फ़ेक न्यूज़, नैब और निगरान हुकूमत का खात्मा। आप सोच रहे होंगे निगरान हुकूमत का खात्मा तो हो चुका, तो फिर अब कौन सी निगरान हुकूमत, कैसी निगरान हुकूमत। जनाब, हुकूमत ने पहली जो प्रायोरिटी रखी उसमें ये फैसला किया कि आइन साजी करें, तरमीम करें और उसके तहत फ़ेक न्यूज़ वालों का बंदोबस्त करें कि जो फ़ेक न्यूज़ से मुल्क में इंतशार फैलाना चाहते हैं और झूठी खबरें दे रहे हैं, एक उनका इंतज़ाम करें। एक नैब का हमेशा के लिए बंदोबस्त करें, अदारे ख़त्म करें, मुकमुकाई ख़त्म, यानी जो वो मुकमुका करते वो हम आइनी तौर पर करके फ़ारिग करते उन्हें। और तीसरी बात ये कि आइन से निगरान हुकूमत की जो शिक है इसे भी फारिग कर दें कि आइंदा निगरान हुकूमत आए ना कि उस पर कोई इतराज़ हो। तो ये ख़ात्मा करने का प्रोग्राम बन गया। हुकूमत ने इसकी तजिया और इसकी तफसीली मामला जायज़ा लेना शुरू कर दिया। इस पर तरमीम आ रही हैं और इसमें तरमीम करके इन तीनों चीज़ों का बंदोबस्त किया जाएगा। अब दूसरी बात कि अली अमीन गंडापुर ने कहा था हुकूमत नहीं चलने देंगे, वफाक में जाली हुकूमत हम नहीं आएंगे, तो वो ना वज़ीर आज़म की ओहद पे आए ना वो सदर की ओहद पे आए। अब उन्होंने इट खड़का लगा लिया वफाकी हुकूमत से। क्या कि उन्होंने सेक्रेटरीज़ की सतह पर ख़ुद तैनाती शुरू कर दी, बल्कि एक सेक्रेटरी जो बलूचिस्तान में तैनात है उनका नाम है शहाब अली शाह, उनको चीफ सेक्रेटरी लगाना चाहते हैं KPK में। तो उन्हें वफाक से मांग लिया कि लियाओ जी भाजी ए बंदा साढ़े हवाले करो। वफाक ने उनको ख़त लिख दिया कि नहीं, ऐसा नहीं, जो तरीक़ेकार है उसके तहत आए, 3 नाम भेजे, फिर वफाक फैसला करेगा। आप ऐसे चीफ सेक्रेटरी लगा लेंगे अपनी मर्जी, चीफ सेक्रेटरी तो नुमाइंदा ही होता है वफाक का। तो हमारी जो एक तरीक़ेकार है उसके तहत आए, तो उनको मिल गया कोरा जवाब। लेकिन वो ये मामला तो आगे चलाएंगे। अब बात करते हैं इमरान खान पर पाबंदियाँ, यानी मुलाकातों की पाबंदी। एक तरफ गौहर खान और उमर अयूब खान और बाकी जो है शिबली फराज, ये सब हाई कोर्ट में गए हुए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जनाब हमारी मुलाकातों का इंतज़ाम किया जाए। राजा नासिर अब्बास भी कह रहे हैं कि तौहीन अदालत हो गई, हमसे मुलाकात नहीं कराई जा रही। दूसरी तरफ लगी पाबंदियाँ मुलाकातों पर। ये पाबंदियाँ कैसे लगी? सारा मसला जो है वो कहा जा रहा है कि पंजाब हुकूमत का कारनामा है और मरीम नवाज ने सब कुछ किया। लेकिन असल सूरत हाल आपको बताऊँगा, इसलिए कि हम ठहरे गैर जानबदार, बकौल इमरान खान जानवर। तो जानवरों की राय सुन लें आप कि ये बात जो है गैर जानबदार तौर पर यह है कि आपको याद होगा कि अडियाला जेल में के करीब से दहशतगर्द पकड़े गए थे, असला पकड़ा गया था, बारूद पकड़ा गया था और वैसे भी वहाँ अंदर भी 2 कत्ल हो गए थे। फिर सारी चीज़ों को इसको बाकायदा मॉनिटरिंग करने के लिए 2 हफ्तों के लिए वजारत दाखिला ने लगा दी पाबंदी। चूँकि अडियाला जेल है पंजाब में, तो ज़ाहिर है वजारत दाखिला भी पंजाब की है। तो उन्होंने एक ख़त लिखा IG जेल खाना जात को, जनाब तमाम पर पाबंदी लगा दे, सिर्फ इमरान खान पर नहीं, ये याद रखिएगा, तमाम कैदियों पर, हवालातियों और मुलाकात में लगा दें पाबंदी और सर्च ऑपरेशन करें, इसका सारा कुछ देखें सूरत हाल और फिर रिपोर्ट पेश करें ताकि इसकी सूरत हाल को बेहतर बनाया जा सके, सिक्योरिटी के मामला को बेहतर बनाया जा सके। क्योंकि PTI के रहनुमा का दावा यही है, कारकुनों का दावा यही है कि उनकी जान को ख़तरा है इमरान खान को, तो चाहते हैं कि कोई हादसा न पेश आए। लिहाजा उन्हें भाई टोटल आती पाबंदी, अभी पूरा रमज़ान नहीं, आधा रमज़ान, मुझे पूरे रमज़ान की पाबंदी होती है, वो किसी और पे होती है। ये ऐसी बात नहीं, इस पर गलत राय न लीजिएगा जी। अब अगली बात करते हैं कि फवाद चौधरी, उनके मामला थे, वो आए थे अदालत में। और दूसरी तरफ हिबा चौधरी का भी मामला था कि उनका ECL से नाम निकाला जाए। और जनाब पता लगा जी ECL में नाम है ही नहीं उनका। उन्होंने कहा जाओ जैसे जाना, मुल्क से बाहर आप जाना चाहती हैं तो जाएँ।
لیکن وہاں پہ جھڑپ ہوگی فواد چودھری کے معاملے پہ فیصل چودھری سے، یعنی دیور بھابھی لڑ پہ فواد چودھری کی موجودگی میں جناب نے ایک دوسرے کو کہا بکواس بند کرے اور منہ بند کرے، اور یہ وہ اس میں ایک ماموں بھی آ گئے بچ، ماموں جان نے کیا پاج نہ کرو، ہبا چودھری سے کہا نہ ایسا نہ کریں، یہ بری بات ہے، عدالت کے باہر کھڑے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، سب کچھ نہیں، ہبا چودھری کھری کھری سنا دی فیصل چودھری کو کہ تو بکواس کر رہا، تو یہ ہے وہ، اور بیچارے فواد چودھری چونکہ وہ تو زیر حراست ہیں، وہ دونوں کے منت ترلے کرتے رہے، ہاتھ جوڑتے رہے کہ بس کرو جان دو غصہ، لیکن وہی آپ کو پتہ ہے کہ پھر بڈھی بگڑ جائے تو پھر بڈھی اور ٹی وی انہیں پتہ نہیں لگتا، بگڑ دے کسی نے بگڑ جائے، تو وہ بگڑ گئی تو بگڑ گئی، پھر انہیں پھر سناتی ہیں ساریاں۔ اچھا اب اگلی بات کرتے ہیں جو اصل ہے کہ جنرل عاصم منیر سے ملاقات، خفیہ ملاقات عمران خان کی، اور جناب یہ بھانڈا پھوڑ دیا۔ ایک صاحب ہیں ہمارے صحافی ہیں، سینیٹر ہیں اور بڑے مسلم لیگ نون کے ہیں، بلکہ نواز شریف و شہباز شریف کی تقریریں بھی لکھتے رہے، کون عرفان صدیقی، انہیں یہ بھانڈا پھوڑ دیا کہ جناب کوئی ملاقات نہیں، کوئی کچھ نہیں، یہ پرانی ملاقاتوں کا تذکرہ اس وقت جب ڈی جی آئی ایس آئی تھے عاصم منیر اور وزیر اعظم تھے عمران خان، اس وقت یہ ملاقاتیں ہوئی تھی، اور اس وقت ہوئی تھی جھڑپ، جس پہ یہ کہا جا رہا ہے تلخی ہو گئی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ 3 ملاقاتوں کا انہوں نے کہا یہ ایک ملاقات نہیں، یہ 3 ملاقاتیں، اور تینوں ملاقاتوں میں ایک ہی مطالبہ تھا عمران خان کا کہ مخالفین کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیا جائے، ان کے خلاف مقدمات بنائے جائیں، اور انہوں نے پھر گلہ شکوہ کیا جنرل عاصم منیر سے کہ یہ آپ میری بات کیوں نہیں سنتے، جب انہوں نے کہا کہ جناب بات آپ کی کیا سنیں، میں تو آپ کے پاس کچھ اور لے کے آیا، تو انہوں نے جنرل باجوہ سے مشورہ کر کے پھر سارے شواہد دیے کہ جناب بنی گالا جو ہے وہ کرپشن کا گڑھ بنا ہوا ہے، بس اتنے ہوگی پاجی گل خراب، عمران خان ہو گئے سیخ پار، انہوں نے کہا پھر بھاگ جائیں، نکل جائیں یہاں سے، سوری، عاصم منیر نے بھی سوری کر لیا، انہیں نے بھی سوری کر لیا، اور دونوں دور ہو گئے، اور اس دن سے بس دور ہی دور ہیں۔ عاصم منیر کی تعیناتی پہ جو کچھ عمران خان صاحب نے کہا، جس نے لانگ مارچ کیا، اور پھر لانگ مارچ اسلام آباد کی بجائے پنڈی کی طرف رخ موڑا، تو مقصد یہ تھا کہ دباؤ ڈالا جائے عاصم منیر کی نامزدگی نہ ہو، لیکن وہ تو ہوئی، بھائی جڑا لکھا ہوتا ہے قسمت دا تو ہو کے رہتا ہے، وہ بھی ہوگی اور وہ خود بھی پکڑے گا، جیل بھی چلے گئے۔ بہرحال یہ معاملات اس طرح کے، لیکن ہم مراد جو ہیں بڑے عجیب و غریب، ہمارے ذہن جو ہے نا وہ ہم لوگوں کی یادداشت ایک بڑی کمزور ہے کہ ہم لوگ یاد نہیں رکھتے کہ باتیں ماضی کی ہیں یا حال کی ہیں یا مستقبل کے لیے ہو رہی ہیں، تو لوگ اس کو افواہیں اور فیک نیوز کی طرح سامنے لا کے لوگوں پر باتیں کرتے ہیں اور پھر اس کو مسئلہ بنا لیتے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے گزشتہ روز ملاقات ہوئی ہے، اور ملاقات کا مطلب یہ ہے کہ خفیہ ملاقاتیں، عمران خان پر پابندی، صرف اس کا مقصد یہ ہے کہ جیسے کوئی این آر او ملنے والا ہے یا کوئی ان کی رہائی ہونے والی ہے جیل سے، اور روزانہ کی بنیاد پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جناب بس کل پر سوچو یہ جو مقدمے ہو رہے ہیں، جو 3 اہم مقدمے جن میں سزائیں ہوئی ان میں بھی ضمانتیں ہو جائیں گی، لیکن سوچنے کی بات ہے میرے بھی، آپ کے بھی، اور تحریک انصاف کے کارکنوں کے بھی، کیونکہ وہ جو ہے اپنا سنی اتحاد کونسل تو ایک الگ پارٹی، المعروف تحریک انصاف ہی ہے نا، پی ٹی آئی ہے، تو اصل تو پی ٹی آئی کا مسئلہ اور پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کا مسئلہ ہے، تو جناب ابھی تو اس کا لمبے پینڈے نے، مطلب بہت سے مقدمات ہیں ایسے، اتنی آسانی سے نہیں، یہ سیاسی مقدمے میں یقین رکھتا ہوں، ایمان رکھتا ہوں کہ جناب یہ جس طرح بنائے جاتے ہیں اسی طرح ختم ہوتے ہیں۔ نواز شریف کی مثال آپ کے سامنے ہے، زرداری نے بھی بھگتے ہیں، نواز شریف نے بھی بھگتے ہیں، شہباز شریف نے بھی بھگتے ہیں، مریم نے بھی بھگتے ہیں، باقی بھی، تو عمران خان بھی بھگت رہے، لیکن بھائی جب چنگا ویلا ہے نا تو تمہیں پتہ بھی نہیں لگنا کہ مقدمے ختم کس طرح ہوئے، تو یہ معاملات اسی طرح ہوتے ہیں کہ سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی، تو نہ ہی یہ مقدمات آخری ہیں، نہ ہی یہ معاملات آخری ہیں، اس طرح یہ چلتا ہی رہے گا۔ لیکن جو موجودہ حکومت اس میں میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ 3-4 وزراء کی فرمائشیں کی گئی ہیں، اور کس نے کی ہیں؟ امپائرز نے کی ہیں، ذمہ داروں نے کی ہیں، مقتدروں نے کی ہیں، تو ان میں سے 2 تو آگے سامنے، ایک آگے محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ، اور جن کا شور بہت بڑھ جا ہوا ہے، پی ٹی آئی بہت شور مچا رہی ہے کیونکہ پنجاب میں بھی ہم پہ ظلم ڈھائے تھے اور اب بھی ظلم ڈھانے کا پروگرام ہے، اور دوسرے آگے ہیں محمد اورنگزیب وزیر خزانہ، لیکن ابھی 3 پیچھے ہیں، یعنی شمشاد اختر کا جو مشیر کی حیثیت سے خزانہ میں آئیں گی، اور پھر وہ عمر سیف صاحب ہیں جنہوں نے سوشل میڈیا میں نت پانی باجی، انہوں نے بھی مسئلہ ہے، تو میں نے آپ کو 4-5 نام دیے تھے، ان میں 2 آ چکے ہیں، 3 پیچھے رہ گئے، وہ بھی آ جائیں گے۔ اعجاز گوہر صاحب بھی ہیں کیونکہ تجارت و معاشی صورتحال کو بھی بہتر کرنا ہے، اور وہ آپ کو پتہ ہے تاجروں کے نمائندے لیڈر بھی رہے ہیں، تو اس سلسلے میں ان کی بھی باری لگی ہوئی ہے، بس چند دنوں میں وہ بھی آ جائیں گے، اور باقی معاملات جو ہے پھر آپ کو پتہ ہے فیصلے
کہتے ہیں بڑھتے پین ہے، اچانک فیصلے کیے جائیں گے، کیوں کیے جائیں گے؟ سخت فیصلے کیے جائیں گے معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے اور ملک کو بحران سے نکالنے کے لیے اور IMF سے نیا معاہدہ کرنے کے لیے۔ یہ سارے معاملات جو ہیں چند دنوں میں آپ کے سامنے بالکل کلیئر ہو جائیں گے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ بلکہ میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں۔ میں آپ کا خصوصی ممنون ہوں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔